70 گاڑیاں تھیں ٹورسٹ کی، جس میں 3 کوسٹرز تھے جو کہ سکھر انٹیریئر سندھ سے آئے ہوئے تھے لوگ ٹورسٹ، اور کچھ پنجاب سے بھی آئے ہوئے تھے، لوور پنجاب سے ٹورسٹ تھے، فیملیز بھی اس میں شامل تھیں، بچے بھی تھے. تو یہ تقریباً صبح کے کل رات یعنی اتوار اور آج پیر کی رات تقریباً 4 بجے تک ہماری ٹیم وہاں پہ لگی ہوئی تھی. انہوں نے 5 بجے تک 1 گھنٹہ مزید آپریشن کر کے اس گلیشیئر کو کلیئر کیا، اینڈ دین کاغان تک جتنی بھی گاڑیاں تھیں، جتنے بھی ٹورسٹ تھے وہ ریسکیو ہو چکے ہیں. سب سے پہلی جو گاڑی کاغان پہنچی ہے وہ تقریباً 8:30 بجے ٹورسٹ کی وہاں پہ سیفلی پہنچ آئی تھی. اب کاغان سے نیچے جتنا بھی روٹ ہے وہ کھلا ہے، اوپن ہے، اور ایسا کوئی ایشو نہیں ہے کہ وہاں پہ روڈ بلاکیج کا خطرہ ہو. جب بھی ایسے علاقوں میں سنو دیکھنے کے لیے آئیں یا کوئی بھی آپ سیاحتی ایکٹیویٹی کے لیے آئیں تو کائنڈلی ویدر فورکاسٹ دیکھ کے آئیے گا. آپ کی جان سب سے پہلے ہے، اس کے بعد ٹورزم ہے، اس کے بعد ساری چیزیں ہیں.